پوکیٹ سرکار نہ منظور نہ منظور یہ پوکیٹ سرکار نہ منظور نہ منظور گھس بیٹھیو نیچے اترو مسند سے نیچے اترو کرسی سے نیچے اترو مسند سے نیچے اترو کرسی سے یہ مسند ہے کوئی کھیل نہیں میرا دیس تیری راہ کھیل نہیں تم بک جاتے السلام علیکم سوال نامہ نیٹ ورک کے ساتھ میں ہوں اویس کنگادی میں اس میں موجود ہوں دریا خان کے حلقہ پی پی نوے میں جہاں عمران خان آج آ رہے ہیں اپنے تشریف لا رہے ہیں وہ آج اپنا خطاب کریں گے دریا خان سے آپ کو نظر آ رہی ہے ادھر عوام لاکھوں کی تعداد میں عوام آئی ہوئی ہے آپ دیکھ رہے ہیں ہم یہاں عورتیں بھی ہیں اور مرد خواتین سب آئے ہوئے ہیں کچھ دیر میں ہم آپ کو لائیو کاسٹ دکھائیں گے سوال نامہ نیٹ ورک پر جی خواتین کی اتنی بڑی تعداد سب ان کے لیے مل کے تالیاں ماشاء اللہ اطلاع کریں گے رب کائنات کے بابر کے نام سے وقت اثر کی کہ انسان نقصان میں ہے مگر وہ لوگ نہیں جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور آپس میں حق بات کی تاکید اور صبر کی تلقین کرتے رہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں اس لیے اے ایمان والوں تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو سب مل کر درود شریف پڑھ لیجیے تیرے علاوہ
میرے دریا خان کے پہلے تو میں اس گرمی میں جس طرح آپ جڑے ہوئے کھڑے ہیں میں آپ کو سلام کرتا ہوں، میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں اس مقام پہ آ کے مجھے عزت دی، میں ادا کر شکر ادا کرتا ہوں، اس کے بعد ریا خان آپ سب کا ساری عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں سب سے پہلے سلام نمستی خیل آپ کو آج میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ کو پوری کوشش کی گئی لوٹا کرنے کی اور آپ نہیں ہوئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ کے شعور کو بھی سلام کرتا ہوں، لیکن میں یہ پوچھتا ہوں کہ جو یہاں سے ایم پی بنتا ہے یہ کیوں ہر بار لوٹا ہو جاتا ہے؟ کیا آپ نے ایسے غیرت مند اور شعور لوگوں کا ایم پی کبھی کسی جماعت پہ کبھی لوٹا ہو کے کسی جماعت پہ کیا وجہ؟ ذرا غور سے میری بات سنیں، یہ لوٹے بدلے کیوں ہیں؟ جب ایک انسان کا نظریہ نہیں ہوتا، نظریہ ایک انسان کو قبلہ دیتا ہے، اور جب نماز پڑھتے ہیں ہم خانہ کعبہ کی طرف دیکھتے ہیں یہ ہمارا قبلہ، اسی طرح جب آپ لا الہ الا اللہ کا دعویٰ کرتے ہیں تو اللہ آپ کو قبلہ دکھاتا ہے، لا الہ الا اللہ کا بہت بڑا دعویٰ ہے، آپ اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ میں اللہ سوائے تیرے کسی کو نہیں مانتا، کسی کے سامنے نہیں جھکتا، اور پھر آپ کہتے ہیں محمد رسول اللہ کہتا تیرا جو پیغمبر ہے اس کا راہ اس نے ہمیں راستہ دکھایا، روڈ میپ دکھایا، ہمیں قبلہ دکھایا، ہمیں اچھے برے کی تمیز سکھائی، ہمیں ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیا، ہمارے دیا خان کے بادشاہ شہریوں روٹا تب ہوتا ہے جس کا کوئی قبلہ نہیں ہوتا، جس سے اس کو فائدہ نظر آتا ہے لوٹے کا منہ ادھر ہو جاتا ہے، قبلہ جب ایک انسان کا نظریہ نہیں ہوتا، جب اس کا قبلہ نہیں ہوتا تو وہ جدھر سے جو پیسہ دیتا ہے، جو اقتدار دیتا ہے، جدھر سے دھمکی ملتی ہے لوٹا ادھر ہی چلا جاتا ہے، اور جب ایک ملک کے اندر لوٹوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے وہ ملک کو تباہ کر دیتے ہیں، اس لیے آپ سب نے اور بڑا شاندار جس تعداد میں آپ سب آئے آپ نے سب نے میرے ساتھ مل کے ان لوٹوں کو اور ان چوروں کو شکست دے دیا، دیا خان ہاتھ کھڑا کر کے مجھے بتاؤ کہ دیارو سب میری بہنیں آپ سب دیارو آپ کی میں ڈیوٹی لگا کے جا رہا ہوں، ہر گھر آپ نے جانا ہے،
انشاءاللہ ہر دروازے پہ آپ نے ایک ہی بات کرنی ہے کہ یہ الیکشن نہیں ہو رہا, یہ حقیقی آزادی کی جہاد ہو رہی ہے. یہ جہاد کس کے خلاف ہو رہی ہے؟ امریکہ کی سازش کے تحت ہمارے اوپر چوروں کو اور ڈاکوؤں کو مسلط کیا گیا ہے. یہ چور 30 سال سے اس ملک کا خون چوس رہے, 26 سال سے میں ان کے خلاف جہاد کر رہا ہوں. میں سیاست میں آیا ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تھا, میں اور پولیٹکس میں تھا ان چوروں کے خلاف. 26 سال میں نے ان کے خلاف جہاد لڑی ہے اور اب امریکی سازش کے تحت اور یہاں مقامی میر جعفر اور میر صادق نے مل کے سازش کر کے 22 کروڑ عوام کی منتخب حکومت کو گرا کے ان چوروں کو ہمارے اوپر مسلط کیا. خوف دلایا جا رہا ہے, ڈرایا جا رہا ہے, دھمکیاں دیے جا رہے ہیں لوگوں کو. ٹیلی فون آتا ہے کہ ہم تمہیں یہ کر دیں گے, ہم تمہیں کھا دیں گے, ہم جیلوں میں ڈال دیں گے. صحافیوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, عمران ریاض جیسا اور ریاض امیر جیسے صحافی اشرف شریف جیسے محب وطن صحافی ان کے خلاف ایف آئی آر کٹ رہی ہے. عمران ریاض کو پکڑ کے اس کے اوپر سائیکولوجیکلی مینٹلی ذہنی طور پہ ٹارچر کیا گیا اس کو, صرف ایک وجہ سے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان چوروں کو تسلیم کر لیں. ریحان بتاؤ, ہم کبھی بھی ان چوروں کو تسلیم کریں گے؟ ہم کبھی بھی ان امریکہ کے غلاموں کو تسلیم کریں گے؟ میں آپ کے سامنے کھڑا ہو کے کہتا ہوں, میرے اوپر آپ نے 15 FIR کاٹی ہے, آپ نے میرے ٹیم کے لوگوں کے اوپر FIR کاٹی ہے. یہ کان کھول کے سن لو, کان کھول کے سن لو, یہ چوروں اور ڈاکو جو اوپر بیٹھے ہو اور جو لوگ تمہیں اوپر لے کے آئے ہیں جو جنہوں نے امریکہ کے ساتھ مل کے سازش کی, سن لو. میں آج کہتا ہوں کہ اگر میری جان بھی قربان ہو میں کبھی ان چوروں کو کبھی تم تسلیم نہ کروں گا. تھوڑا جا ہو جا, تھوڑا جا یار, پیار محبت آیا یار, یہ کیمرا لگ رہا ہے محمد علی جناب اور میرا نظریاتی لیڈر علامہ اقبال, انہوں نے جب پاکستان کا سوچا تھا تو وہ یہ چاہتے تھے کہ انگریزوں کی غلامی سے ہم نکل کے کہیں ہم ہندوؤں کی غلامی نہ کریں, اس لیے انہوں نے پاکستان کے لیے جدوجہد کی تھی, لوگوں نے قربانیاں دی تھی. اور اگر کسی کا خیال ہے کہ ہم ہندو اور انگریزوں کی غلامی سے نکل کے آج ہم امریکہ کی غلامی کریں گے, کسی غلط فہمی میں نہ لاؤ. ہم پھر سے میں آپ کو بتا دوں کہ دنیا کے عظیم ترین لیڈر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس کی امت ہیں,
ہم سویا تھا کسی کے ساتھ نہیں جھکتے، اور خاص طور پہ جو امریکہ کے غلام ہے، یہ جو ہمارے اوپر ایک امریکہ کا غلام کو کسی نے آنا بنایا، اور یہ ہمارے حکمران ہیں جو خود تو ہے بے شرم، ساری قوم کو شرمندہ کرواتے ہیں۔ ہماری معاشی حالات میں ہمارے انتہائی مخصوص ہیں، یہ سارے وینٹیلیٹر جو ہے نا یہ لگے ہوئے ہیں امریکہ کی مرضی سے لگے ہوئے ہیں۔ امریکہ کیا ہے، یہ سارے کے سارے جو ہم نے جو اس میں ڈیسک لگی ہوئی ہیں، یہ وینٹیلیٹر لگے ہیں، سارے کے سارے وہ ہو جاتے ہیں۔ سنیے، یہ کہہ رہا ہے یہ ان کا وزیر سے کہ ہم تو زندہ ہیں صرف امریکہ کی وجہ سے، اگر وہ لائف سپورٹ کشی کٹاتے مر جاتے ہیں۔ میں آج آپ کو آپ کے سامنے اس لیے چیزیں لے کے آیا ہوں کہ میری قوم ہم نے ان کے خلاف حقیقی آزادی کی جنگ اور جدوجہد کبھی ہم ان دونوں کو کبھی بھی تسلیم کر گئے تو ساری زندگی ہم غلامی کریں گے امریکہ کی اور ان چوروں کی۔ اس لیے یہ جو یہاں کا مقامی لوٹا ہے، جو بار بار لوٹا ہوتا ہے، آپ نے اس کو شکست دینی ہے۔ پہلے تو انہوں نے ہمارے اوپر پہلے تو ایک مسلط کر دیا چور، اس کے بعد ان چوروں نے آتے ساتھ ہی بجائے ہمیں کہتے تھے کہ ہماری حکومت نے مہنگائی کر دی، تو انہوں نے تو ان کا تو کام تھا کہ مہنگائی کم کرنا، ان کے دو مہینے میں جو مہنگائی ہوئی ہے پاکستان کی تاریخ میں کتنا ایسا وقت تھا دو مہینے جدید کی مہنگائی ہوئی، کیونکہ یہ مہنگائی ختم کرنے نہیں آئے تھے، یہ اپنی چوری اپنی کیسز اپنی کرپشن ختم کرنے آئے تھے۔ انہوں نے 1100 ارب روپیہ انہوں نے اپنا چوری کا معاف کروایا۔ دہلی کے انصاف کے دور میں 3.5 سالوں میں ہم نے نیب کے ہمارے دور میں 480 ارب روپیہ ہم نے چوروں سے لیا تھا، اور 1100 ارب روپیہ ابھی اور لینا تھا،
انہوں نے قانون بنایا اپنے ساتھی لیب کے اندر امینڈمنٹ کی اور اس قوم کا 1100 ارب روپیہ معاف کروایا. ایسا اقبال کہتا جب اس کو ایک فیملی نے کہا, جب اس کو سکھ مارنے میں کہا کہ چور تو کہتا بدتمیزی کی گئی ہے, اور ایسا اقبال انہوں نے آپ کے منہ میں سچ بولا. اب کیوں نہیں وزیر اعظم بنا ہوا ہے حمزہ ککڑی, اور آپ کے ساتھ جو بنا ہوا ہے جو اس ملک کی سب سے بڑی بیماری یا سب سے تاریخ چوری کر 30 سال سے چوری کر رہے ہیں سب. یار ہاتھ تلا یا ادھر دبا کے یعنی کہہ رہا ہے
کہ کدھر ہے یہ پراپرٹیز جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لندن میں پراپرٹی ہے. اب یہ سن لیا, یعنی پہلے جھوٹوں کی شتابدی میں سنا, پھر سلمان شہباز کک بیک اسپیشلسٹ میں سنا, اب ان کو نہیں پتا تھا, ان کو نہیں پتا تھا کہ اعلان حق ہے, سچ کا خدا ہے. دو سال کے بعد ایک انکشاف ہوتا ہے, بین الاقوامی انتشار پینما پیپر جسے کہتے ہیں, باہر سے پتا چلتا ہے کہ بڑے بڑے ملکوں کے سربراہ ان کی دولت پڑی ہوئی تھی, چھپائی ہوئی تھی, یعنی چھپی ہوئی تھی. وہ انکشاف ہوتا ہے, وہ سب سامنے آ جاتا ہے. تو جب لوگ ٹی وی پہ آتا ہے کہ ان کی, جب یہ مریم ٹی وی کہہ رہی تھی کہ میری پاکستان کو لندن چھوڑو, پاکستان پراپرٹی نہیں ہے, تو اس انکشاف پہ پتا چلتا ہے کہ لندن کے سب سے مہنگے علاقے میں, اور نیا ہار کے لوگ یہ سن لو, یورپ میں سب سے مہنگا شہر لندن ہے, اور لندن کے سب سے مہنگے علاقے میں پتا چلتا ہے کہ 4 ارب روپے کے محلات مریم بی بی کے نام پر نکلے. جب وہ نکلتے ہیں, آپ نے یہ سنیں آپ کو مزہ آئے گا, جب وہ نکلتے ہیں آپ نے سنا انہوں نے کہ ہماری کوئی پراپرٹی نہیں ہے. تو جب انکشاف ہو جاتا ہے تو مریم کا بھائی حسین شریف کیا کہتا ہے, یہ ذرا سنیں. بھائی کہتا ہے کہ الحمدللہ یہ جو لندن میں بڑے بڑے محلات ہیں یہ ہمارے ہیں. سن, میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ چوری کر کے پیسہ باہر جا کے پیسہ چھپا دیا, کمپنیز کے نام پہ پیسہ دیا, بڑی بڑی پراپرٹیز لی, کمپنیز کے نام پہ رکھی, ملک سے جو پیسہ چوری ہوا وہ اس لیے باہر بھیج دیا, کیونکہ اگر ملک میں وہ پیسہ رکھیں گے تو لوگوں کو نظر آ جائے گا, اس لیے باہر بھیجتے ہیں. تو یہ لوگ جب واپس آئے سازش کے تحت, جس سازش میں یہاں بھی میر جعفر میر صادق ملوث تھے, آتے ساتھ ہی ان کے اوپر جو کیسز تھے 1100 ارب روپے کے کیسز معاف کروا لیے. میں آپ سب نے, میری قوم آپ سب نے نکلنا, 20 الیکشن ہو رہے ہیں پنجاب میں, ساری قوم کو میں ذمہ داری لگا رہا ہوں کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا. اللہ کہتا ہے میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش کرے. آپ سب نے اگلے اتوار 17 تاریخ ساری قوم کو میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اپنی حالت بدلنی ہے, ان چوروں کو شکست دیں گے. جو میں سارے پاکستان میں 26 سال سے پولیٹکس کر رہا ہوں, 2018 کے الیکشن میں, جنرل الیکشن میں جب میں گیا کیمپین کرنے, تو میں دریا خان آپ کے سامنے, میں آپ کے سامنے یہ کہتا ہوں کہ 2018 میں میں نے کبھی پبلک کو اس طرح نکلتے نہیں دیکھا جو اس الیکشن میں نکلی ہے پبلک. کوئی شک نہیں کہ جو مرضی یہ کر رہے ہیں, یہ کسی صورت 20 کے 20 الیکشن ایک الیکشن نہیں ہے جیت سکتے چور.
انشاءاللہ آپ الیکشن جیتتا ہے، لیکن اللہ کو محنت پسند ہے، آپ نے محنت پوری کرنی ہے، آج ہے منگل، آپ کے پاس باقی رہ گئے 5 دن، آج بلا کے آپ نے ہر گھر جانا ہے عرفان، ایک ٹرپ آپ نے ضائع نہیں کرنا، صرف آپ کو 6 گھنٹے سو رہے ہیں، باقی کیا محنت کرنی ہے، اور سلام اللہ آپ نے مدد کرنی ہے، اور میرے جو پیا والی کے ٹائگر آئے ہوئے ہیں سارے، امجد خان، سب کی میں ذمہ داری لگا رہا ہوں، سجین غزل پر چینا آپ بھی، عامر آپ بھی، سب نے آپ نے ایک ایک دن ضائع نہیں کرنا، ایک ایک گھنٹہ ضائع نہیں کرنا، کیونکہ ہم نے جیتا ہے، کیونکہ یہ الیکشن تو نہیں جیت سکتے، اب ان کا صرف ایک پروگرام بنا ہوا ہے دھاندلی کرنے کا، شریف خاندان کی ایک خاصیت ہے، ایمانداری سے کچھ نہیں کر سکتے، بزنس ہے تو وہ 2 نمبر، پولیٹکس 2 نمبر، الیکشن 2 نمبر، اور جب یہ نواز شریف کرکٹ میچ کھیلتا تھا بارے چنا میں، ادھر بھی اپنے پاس کھڑا کرتا تھا، حسین رائے حق پہ کھڑے ہیں، ان کو پتا تھا
لیکن یزید کے ظلم کے خوف سے کوفہ کے لوگوں انہوں نے مدد دی کی حضرت امام حسین کی، اور ہمیشہ وہ پچھتائے بعد میں وہ پچھتائے کہ ہم نے اتنا بڑا سانحہ ہونے دیا خوف کے اوپر، خوف کی وجہ سے ہم نے اتنا بڑا مسلمانوں کی تاریخ میں ظلم ہونے دیا، بڑے پچھتائے۔ تو ہر دور میں یزید ہوتے ہیں، اور ہر دور میں یزید لوگوں کے اوپر خوف بنا کے، خوف تاری کر کے، ڈرا کے، دہشت بنا کے ان کو کنٹرول کرتے ہیں، ان کو غلام بناتے ہیں۔ پاکستانیوں پھر سے واپس چلو، جو تابع اللہ سے لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں ہے خدا کا کے سوا، اور جو سب سے بڑا بت ہے، ہم صرف جب کہتے ہیں اللہ تیرے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے، ہمیں یہ تصور ہوتا ہے کہ پتھر کے بتوں کے سامنے نہیں، ہم مورتیوں کے سامنے نہیں جھکیں گے، ہم سمجھتے ہیں وہ شرک ہے۔ سب سے بڑا بت خوف کا بت ہے، یہ بہت بڑا بت ہے جو انسانوں کو انسانوں کا غلام بناتا ہے۔ میں اپنی قوم کو صرف ساری چیزیں ایک طرف، میں آج ساری قوم کو یہ کہتا ہوں کہ خوف کے بت کو توڑ دے، اپنے کسی سے نہیں ڈرنا۔ آزان ہے، آزان ہو گئی ہے، اس لیے میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں اس چیز پہ کہ میرے درا خان کے لوگوں، ہم اپنی آزادی کے لیے ایک آزاد فارن پالیسی جس میں ہم ساری دنیا سے دوستی کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم کسی کی غلامی نہیں کرنا چاہتے۔ ہم امریکہ، میرے امریکہ، میں آپ کو جانتا ہوں امریکن، میں جانتا ہوں آپ کو، میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پاکستان وہ ملک ہے، امن میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، جنگ میں آپ کے ساتھ نہیں ہیں، اور کسی صورت طریقے ہم دوستی کرنے کے لیے تیار ہیں، نہ تمہاری نہ کسی کی غلامی کرنے کے لیے ہم کبھی بھی نہیں کھڑے ہوں گے۔ پاکستان سوال نامہ نیٹورک، سوال سے جواب تک۔